وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال یہ ہے کہ موجودہ دور میں آرٹیفیشل جیولری پہننے کا کیا حکم ہے؟ تو آرٹیفیشل جو جیولری عورتیں پہنتی ہیں, ویسے تو مطلقاً لوہے کی انگوٹھیاں وغیرہ, پیتل کی دھات, ہر ایک مرد عورت دونوں کو منع ہے. البتہ یہ ہے کہ جو آرٹیفیشل جیولری ہے, جن کے اوپر سونے کے کلر کا پانی چڑھا دیا گیا ہو اور دکھنے میں وہ لوہا یا پیتل وغیرہ نہ لگتا ہو, تو اس کا پہننا جائز ہے فی زمانہ. بہار شریعت جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 427 مسئلہ نمبر 6 پر اسی طرح کی ایک بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ لوہے کی انگوٹھی پر چاندی کا خول چڑھا دیا کہ لوہا بالکل نہ دکھائی دیتا ہو, اس انگوٹھی کے پہننے کی ممانعت نہیں.